अस्सलामुअलैकुम एंड वेलकम टू द नादिया खान शो। जियो मजा नहीं आया, एक बार फिर जियो। चलो चला लेते हैं काम, ठीक है जी। तो आज हम क्या बात कर रहे हैं, एक बार फिर मैं आपसे सवाल करूंगी कि हमारे कौम का सबसे ज्यादा फेवरेट एक्टिविटी क्या है, क्या चीज है, क्या शौक है। बच्चा पैदा होते ही उसका क्या ख्वाब होता है कि एक दिन हाँ शादी। क्या करें जी, शादी चाहे इंडिया हो पाकिस्तान हो, हमारे यहाँ शादी जो है ना एक ऐसा ओकेजन है जिसको बड़ा सेलिब्रेट किया जाता है। शादी से रिलेटेड हर मूवी, हर ड्रामा, हर चीज अच्छी लगती है, ठीक है नहीं जी। दूर से हर चीज सुहानी लगती है और सुबह हमारे मुल्क में शादियां सेलिब्रेशन शुरू हो जाती हैं और इतना ज्यादा जुनून है, लोग देखते भी हैं। सही बात है, देखते हैं तो इसलिए शादी वीक्स बनते हैं और सेलिब्रेशंस देखते हैं, सब बड़ा अच्छा लगता है और ये हो जाता है कि नहीं जी ऑल इज वेल, ऑल इज वेल, बिल्कुल। लेकिन जब उमर शरीफ से मेरी बात हुई और उमर भाई ने इतनी अच्छी बात की कि यार आप जरा जो शादियां नहीं चलती, जो फेल होती हैं, उसको आप सेलिब्रेट क्यों नहीं करते, वो वजूहात आप क्यों नहीं बताते कि ऐसा क्यों हो रहा है। जो हमारे मसाइल हैं जिनकी वजह से इतना खर्चा करके इतनी उम्मीदों से शादी होती है और कुछ सालों बाद, कुछ महीनों बाद, कुछ दिनों बाद वो खत्म, पैसे मिट्टी हो गए, सब बर्बाद हो गया, इसके ऊपर भी बात करें। तो उमर भाई से मुझे आइडिया, मैंने कहा कि हाँ वाकई सेलिब्रेशन को चलते रहने देते हैं, लेकिन ये भी बात करते हैं कि हमारे मुल्क में डिवोर्स का रेट इतना ज्यादा बढ़ गया है कि हद नहीं। और उस रेट में भी जो ज्यादा परसेंटेज है वो है लड़कियों की, जो कि अब डिवोर्सेस ले रही हैं, खुला ले रही हैं, या उनको मेरे ख्याल केटू भी जाना पड़ेगा तो वो जाएंगी, सिर्फ ये कि वो खत्म करना चाहती हैं एक अजियतनाक रिश्ते को। तो उस पर हमने कहा कि यार हम रिसर्च करें, हम बात करें ऐसे क्या रीजंस हैं जिसकी वजह से इतनी ज्यादा डिवोर्सेस हो रही हैं। रूट कॉज, जब गलती शुरू कहां से होती है, उसका एक बिगिनिंग तो होगी ना, एक स्टार्ट होता है। स्टार्टिंग पॉइंट इज कौन सा, मुझे कोई बता सकता है? स्टूडेंट्स रिश्ते के लिए जाते हैं, मैं पहले बताया था उसको इसलिए पता है। हाँ, रिश्ते से मामला गड़बड़ शुरू होती है और रिश्ते के टाइम पे याद रखना 3 चीजों का हमेशा ख्याल रखना। नंबर 1 इन्वेस्टिगेशन, नंबर 2 इन्वेस्टिगेशन, नंबर 3 इन्वेस्टिगेशन। करेक्ट, अब समझदार हो गए हैं सब। जी हाँ, शो पे आ क्या माशाल्लाह आप लोग बड़े हाजिर दिमाग हो गए, अच्छी बात है, शऊर ऐसे ही आता है लोगों में। तो इन्वेस्टिगेशन इज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। अब बहुत दफा लोग बातें भी कर देते हैं, जी हम पता लगाएंगे, हम चेक करेंगे, हम ये करेंगे, और एक्चुअली पता करवाएं कैसे? यहाँ कोई करमचंद बैठा है कि जी उसको पैसे दिए, यार जरा जाके डिटेक्टिव भाई पता करो ये लोग हैं कैसे। इसका कोई फॉर्मूला है? आई एम श्योर जिसने अपनी बेटी ध्यानी है वो अपनी तरफ से तो छानबीन थोड़ी बहुत करते ही होंगे जो उनसे होता है, या जो लड़के वाले हैं वो लड़की के बारे में पता कराते हैं। अब तो फेसबुक भी एक जबरदस्त मीडियम बन गया है कि जी वो लड़की वालों के हम लोग रिश्ता देखे, बड़ी अच्छी लड़की है, देवर साहब कहीं पे, एक मिनट मैं सिर्फ होने वाली भाभी को अभी मैं आपको बताता हूँ, उसका चट्टा पट्टा अभी खोलता हूँ मैं। फौरन गए, कंप्यूटर ऑन किया, फेसबुक देखा, नहीं मामी मैंने पिक्चर्स देखी है भाभी की, नहीं वो लड़की सही नहीं है, वो हमारे घर में नहीं आ सकती। क्यों भाई? वो तो उसकी बड़ी पिक्चर्स हैं, वो तो डिफरेंट लड़के हैं वहां साथ खड़े हैं, कहीं वो ऐसे कहीं वैसे, उसने मम्मी स्लीवलेस पहना हुआ था। है हाँ तस्वीर देखी मैंने, नहीं जी रिश्ता कैंसिल। तो इस तरह से भी इन्वेस्टिगेशन होती है बहुत दफा। अच्छा हम तो जब देखने गए थे तो सर पे दुपट्टा था, तो फेसबुक पे तो स्लीवलेस पे घूम रही थी। तो इस तरह भी पता कराते हैं और बहुत दफा गलत भी कंक्लूजन्स पे पहुंचते हैं, गलत जजमेंट्स भी हो जाती हैं। लेकिन द फैक्ट रिमेन्स के वन मस्ट इन्वेस्टिगेट, क्योंकि एक जिंदगी का मामला है। इतना कुछ जानते हुए भी एक्चुअली हमारे यहाँ कितने % पेरेंट्स हैं जो वाकई सक्सेसफुल इन्वेस्टिगेशन करवा लेते हैं? अगर हो रही होती है तो फिर इतनी डिसअपॉइंटमेंट्स ना होती, इतने राज खुल जाते हैं। फिर ऊपर इस मुल्क में जहां इतनी करप्शन है, वहां बहुत सारे फ्रॉडिये बैठे हुए हैं जो रिश्ते के नाम पे कैसे लोगों को बेवकूफ बना रहे हैं, और खास तौर पे लड़की वाले कैसे वो मामू बन रहे हैं, वो भी आज हम बात करेंगे शो पे। तो जी आसिम साहब यहाँ, आसिम सुल्तान साहब यहाँ हैं, जर्नलिस्ट हैं, साथ में एनालिस्ट भी हैं, बड़े बड़े टॉपिक्स पे रिसर्च करते हैं। सर इस पे भी कोई आपने रिसर्च की रिश्तों पे कि जी हमारे यहाँ जब कोई रिश्ता आता है, ठीक है ना जी, हालांकि बड़ा माशाल्लाह अब तो बच्चे सोशल हो गए, इधर आना जाना ये वो, लेकिन फिर भी एक प्रपोजल से ही बात शुरू होती है, तो उसमें क्या क्या चीजें देखनी चाहिए? ये हमारे सब कॉन्टिनेंट में शादी जो है एक समाजी जरूरत से आगे की कोई चीज बन गई है। इतना ज्यादा स्ट्रेस है शादी पे, जिस तरह अभी आपने बताया,
کہ وہ بچہ لڑکی ہو یا لڑکا ہو، وہ جو ہی ہوش سنبھالتا ہے تو اس کے ذہن میں یہ ہوتا ہے کہ میری شادی ہوگی. اور لڑکیاں چونکہ وہ زیادہ ایکسپریسو نہیں ہوتی تو وہ اندر ہی اندر سوچ رہی ہوتی ہیں کہ اس کی شادی ہوگی، اس کا اپنا گھر ہوگا، بچے ہوں گے. یہ ساری فیلنگز اس کے اندر اندر ہی پلتی رہتی ہیں. اور پھر ایک دن وہ دن آتا ہے اور پھر اس کا انتظار ہو رہا ہوتا ہے. بالکل. اس میں کچھ ایسی چیزیں ہیں جو بہت زیادہ ہماری سوسائٹی کا سٹریس ہے. لڑکی کی شادی کرنی ہے. اب یہ ہوا ہے کہ پاکستان میں تعلیم عام ہوئی ہے اور اس میں آپ ایک چیز نوٹ کریں کہ گریجولی جو اسٹیٹسٹکس آ رہے ہیں، لڑکیاں تعلیم میں آگے ایکسل کر رہی ہیں، لڑکے پیچھے رہ رہے ہیں. ٹھیک ہے، تو اس میں ہوتا کیا ہے، اب ایک اچھی پڑھی لکھی لڑکی ہے، اس کے لیے جو اس کا میچ ہے وہ نہیں بنتا. سب سے پہلے تو یہی بات شروع ہو جاتی ہے. بہت سے پیرنٹس جو ہیں وہ لڑکی کو پڑھانے سے زیادہ آگے ہائر ایجوکیشن سے اس لیے بھی ڈرتے ہیں کہ کل اس کا میچ کہاں سے ملے گا. خاندان میں ارد گرد نظر دوڑاتے ہیں، ایسی چیز تو ان کو نظر نہیں آتی. پہلے تو وہ اپنی کوشش کرتے ہیں کہ اس طرح کی صورتحال بنے کہ لڑکی اتنی آگے نہ چلی جائے کہ اس کا رشتہ ایک معاملہ مسئلہ بن جائے، کوالیفائڈ ہو جائے. ہاں ایسا ہو جائے کہ یہ مسئلہ بن جائے. پھر ماں باپ کی یہ خواہش ہوتی ہے، ان کی چونکہ یہ ذمہ داری ہوتی ہے ہماری سوسائٹی میں کہ لڑکے یا لڑکی کا رشتہ، خصوصاً لڑکیوں کا رشتہ ماں باپ کی ذمہ داری ہے اور وہ چاہتے ہیں کہ اپنی زندگی میں اس فرد سے وہ ادابرہ ہوتے جائیں. ان کی پوری کوشش یہ ہوتی ہے کہ کوئی اچھا مناسب رشتہ ملے اور وہ یہ فرض پورا. ایکچولی ہمارے ملک میں جو پیرنٹس ہیں، باقی کتنے فیصد پیرنٹس ہیں جو انویسٹیگیشن کے لیے ایفرٹ کرتے ہیں یا بہت سارے کہتے ہیں کہ یار بس کرا دو، کوئی بات نہیں، یہ رشتہ نہ ہاتھ سے چلا جائے. یہ انویسٹیگیشن والی بات جو ہے، اپنے تئیں وہ کوشش پوری کرتے ہیں کہ جتنی وہ انویسٹیگیٹ کر سکتے ہیں وہ کریں. لیکن یہ ہے، آپ دیکھیں کہ جو پیرنٹس ہیں وہ تھوڑے سے اولڈ ایج کے، بالکل، اور یہ نیا زمانہ، اور نئے زمانے میں ایک دوسرے کو دھوکہ دینے کے، ڈیسیو کرنے کے طریقے نئے تو عام طور پہ پیرنٹس جو ہیں اس میں مار کھا جاتے ہیں، خصوصاً لڑکی والے. سوال اپنی طرف سے پورے پوچھتے ہیں جی، لڑکا کرتا کیا ہے، وہ سارے گاڑی کون سی ہے اس کے پاس، ٹھیک ہے جی اسکوٹر ہے، چلو جی بہت اچھی بات ہے، گاڑی ہے چھوٹی گاڑی، چلو جی گاڑی ہے، ویری نائس، کھاتا پیتا ہے، ٹھیک ہے. اس سے آگے ان کو سمجھ نہیں آتی کہ جی لڑکا جو ہے اس کی پہلے لائف کیا رہی ہے، اس کا کوئی کرمنل ریکارڈ تو نہیں تھا. اور اس سے بڑھ کے یہ جس کا آپ انویسٹیگیٹ کرا ہی نہیں سکتے کہ اس کو کوئی سائیکو ہے، وہ کوئی اس کو سائیکولوجیکل مسئلہ ہے، کیا وہ مار پیٹ تو نہیں کرے گا اپنی بیوی کی، یا کچھ اس کو اور مسائل. ہمارے یہاں تو یہ سب سے بڑا مسئلہ یہ ہے کہ پتہ نہیں چلتا کہ جی، اور آج کل بڑی ڈیورسز ہو رہی ہیں کہ جی وہ سائیکو تھا اس لیے چھوڑ دیا، یا وہ سائیکو تھی مجھے مارتی تھی میں نے اس لیے چھوڑ دیا. ایسا ہے، بالکل صحیح بات ہے. مرد بھی کمپلین کر رہے ہیں، عورتیں پیچھے نہیں ہیں اس میں. وہ ہوتا یہ ہے کہ جب وہ جو شادی ہوتی ہے، ایکچولی ہم دیکھتے ہیں کہ ایک شادی ہو رہی ہے اور وہ پیرنٹس اس میں بڑی ہنسی خوشی ایک تقریب ہو رہی ہوتی ہے، رشتہ دار دوست عزیز سارے آئے ہیں اور سیلیبریٹ کر رہے ہیں. وہ اس مقام تک پہنچنے میں، اس سیلیبریشن تک پہنچنے میں وہ جتنی جان جوکھوں کا کام پیرنٹس نے پیچھے کیا ہوتا ہے وہ کسی کو نہیں پتا ہوتا کہ وہ کب سے اس کی تلاش میں تھے کہ یہ کوئی اچھا مناسب رشتہ مل جائے. اور ہوتا یہ ہے کہ بہت سے معاملات میں لڑکی بولتی بھی ہے اور کبھی نہیں بھی بولتی، لیکن وہ بھی کہہ سن کے اتنا تھک جاتی ہے کہ ایک دفعہ ایک موقع ایسا آتا ہے وہ جیسا ہے جس طرح کا ہے وہ چپ کر جاتی ہے. اور سر افسوس کی بات بتاؤں آپ کو، ایک سٹڈی یہ بھی ہے کہ ہر شادی میں، بڑی شادی میں کم از کم ایک فیملی ایسی ہوگی جو لڑکے یا لڑکی کے بارے میں ان کی اصلیت جانتی ہوگی، لیکن ہمارے یہاں بتاتے نہیں. اور آپ دیکھیے کہ ہمیشہ ڈیورس کے بعد آپ کو آپ کے اپنے رشتہ دار یا جاننے والے فلاں گی، اوے سانو تو پتا سی فراڈ ہے، سانو تو پتا سی شادی ہوئی سی پہلے. تو بھئی اس وقت کیوں نہیں بولا، اس وقت کیوں نہیں کچھ کہا، کیوں نہیں اس وقت نہیں ایسے بولا کہ جی بولیں گے ایسے ہی کوئی آپ مائنڈ کر جاؤ یا یہ ہو جاؤ. ہم نے کہا ہم انٹروین نہیں کرتے، ہم انٹرفیئر نہیں کرتے. کتنا بڑا ظلم کرتے ہیں کہ جان کے بھی یو ڈیسائیڈ کہ ہم کچھ نہ کہیں. جی ہمارا ذرا صوفہ خالی خالی لگ رہا ہے تو ہم اپنے شو کو ذرا 4 چاند لگاتے ہیں اور جی شو کا باقاعدہ آغاز کرتے ہیں. ہماری سیلیبریٹی گیسٹ جب آ جاتے ہیں تو اور خوبصورت ہو جاتا ہے شو. اور آج تو میری بہت ہی پسندیدہ پرسنالٹیز ہیں. دے آر ویری سکسیسفل آرٹسٹ، ایک فلم سٹار، ایک ٹی وی سٹار، ماشاءاللہ. مطلب کیا کمال ان کا کام ہے. اور جو ایک ان کی اور بہت بڑی اچیومنٹ ہے وہ یہ کہ انہوں نے اپنی ماشاءاللہ بچوں کی بہت اچھی طریقے سے شادی کروائی. حالانکہ شوبز والوں کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ جی ان کے بچوں کے رشتے ہونا مشکل ہیں، یا شوبز میں جو لوگ ہیں ان کے رشتوں کا بڑا پرابلم ہوتا ہے. تو کیا ایسا ہے؟ نہیں.
اگر ہوتا تو ان کو ایک پرابلمز ہوتے، اور جو کہ ماشاءاللہ ان کے بچے آج میں ہیپیلی سیٹلڈ ہیں، تو پتہ چلتا ہے کہ جی ایسا نہیں ہے. تربیت کی بات ہے، قسمت کی بات ہے، اچھی سلیکشن کی بات ہے. تو جی میں دعوت دوں گی اپنے سپر سٹارز گیسٹ کو، سیمی راہیل جی اور نشا جی. جل مل اب ذرا ہمارا سیٹ ہے کتنا خوبصورت ہو گیا ہے، گلیمر آ گیا. جلدی سے میں ایسا کرتی ہوں، لیتی ہوں بریک کے بعد واپس آتی ہوں، کیونکہ مجھے پتا بھی اگر ہم لوگ باتیں شروع کر دیں گے پھر ہمیں بریک نہیں لگے گی. تو جلدی سے کوئک بریک. جیو کتنی چوائس پھر بھی لڑکے کی مائیں کہتی